السلام علیکم. ایوب میڈیکل کالج کے طلبہ کے لیے ایک امپورٹنٹ اپ ڈیٹ ہیں، خصوصاً بوائز ہاسٹل کے سلسلے میں. ایوب میڈیکل کالج بوائز ہاسٹل الاٹمنٹ لسٹ 2022-23 جاری کیا گیا ہے. اسٹوڈنٹ آر ریکویسٹڈ ٹو رپورٹ ٹو پروووسٹ آفس بوائز ہاسٹل ایوب میڈیکل کالج آن سنڈے 19 فبروری بیفور 5 PM. طلبہ سے التجا ہے کہ وہ ایوب میڈیکل کالج بوائز ہاسٹل میں پروووسٹ آفس رپورٹ کریں 19 فروری 2023 کو بروز اتوار 5 بجے سے پہلے پہلے، اور یہ الاٹمنٹ لیٹر ہے اس میں اپنا نام دیکھ لیں. یہ تفصیل ہیں ایوب میڈیکل کالج بوائز ہاسٹل فسٹ ایئر الاٹمنٹ لسٹ 2020-23. اسٹوڈنٹ آر ریکویسٹڈ ٹو رپورٹ ٹو پروووسٹ آفس بوائز ہاسٹل ایوب میڈیکل کالج آن سنڈے 19 فبروری بیفور 5 PM. یہ سیریل نمبر ہے، یہ نام ہے، یہ کلاس ہیں، یہ روم نمبر ہیں، اور یہ رول نمبر ہیں، اور یہ ڈسٹرکٹ ہیں. اگر آپ کو اس کی ضرورت ہو تو میں آپ کو واٹس اپ کر سکتا ہوں. اس میں جن کے نام ہیں وہ اپنا نام اس میں پھر آسانی سے چیک کر سکتے ہیں. میرا واٹس اپ نمبر نوٹ کر لے، 0346-9829-437. اس پر مجھے واٹس اپ کرے تو میں یہ لسٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا.